नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्दिही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। तो सूरत आराफ है और नामा पार है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का मज़मून जो है, वाक़या जो है वो चल रहा है। तो जो उस के काफिर थे, मुतकब्बिरीन थे और रोसा थे, अपने आप को सिद्दार कहलाते थे, उन्होंने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को ये कहा कि आप भी और अपनी कौम को भी, आप भी और अपनी कौम को भी हमारे दीन पर, हमारे मज़हब पर ले आएँ। अगर आप ना ले आएंगे तो हम आपको इस बस्ती से निकाल देंगे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं फिरने वाला नहीं हूँ, आपका मज़हब जो है वो मकरूह है, मुझे नापसंद है, काबिल नफ़रत है। अगर मैं ऐसा करूँगा, ईमान से फिरूँ, तो मैं फिर अल्लाह ताला पर इल्ज़ाम ऐद करूँ। तो इसलिए मैं कभी भी अपने दीन से, अपने मज़हब से नहीं फिरूँगा। जो आपसे होता है वो कर लें। तो फिर अल्लाह ताला ने उन रिश्तेदारों पर, काफिरों पर, रोसा पर, मुतकब्बिरीन पर अल्लाह ताला ने अज़ाब नाज़िल किया। पहले बादल आए, उन्होंने ऊपर साया कर दिया, फिर यके बाद दिगरे फिर बादल आए तो उन्होंने आग की और पत्थरों की बारिश बरसाई और ज़मीन जो है वो उसने उससे ज़लज़ला छोड़ दिया और वो उनकी रूहें परवाज़ कर गई, वो मर गए। इस अज़ाब से हम कनार हो गए। तो उनको ये अल्लाह ताला ने अज़ाब दिया। तो उसके आगे जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा है। तो मूसा अलैहिस्सलाम से मिस्र में एक किब्ती जो है वो आपसे कत्ल हो गया। तो आप जो है ना, यहाँ से भाग कर निकल कर कहीं जा रहे थे, तो रास्ते में एक कुआं था, यहाँ पर लोग बकरियाँ जो हैं उनको पानी पिला रहे थे। तो दो लड़कियाँ थीं, वो एक साइड पर खड़ी हुई थीं। जब सारे लोगों ने पानी पिला लिया तो वो पानी पिलाने लगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, तो उन्होंने कहा हम हज़रत शुएब की बेटियां हैं, हमारा कोई भाई नहीं है। और जब ये लोगों को पानी पिलाकर चले जाते हैं, बचा खुचा पानी हम पिलाती हैं। मूसा अलैहिस्सलाम उठे और उन्होंने वो डोल जो है, वो बोका जो है वो पानी का निकाला और उन लड़की के जो बकरियां हैं उन्होंने सैर होकर पिया और वो बकरियां लेकर वापस घर में चली गई। तो उन्होंने शुएब अलैहिस्सलाम को बताया कि वहाँ के एक आदमी है, तो उसने बोका खींचा है और हमने पिला लिया है। तो शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो कोई पैगम्बर ही हो सकता है कि ये पानी का डोल जो 40 आदमी निकालते हैं, एक आदमी नहीं निकाल सकता है। और जो पैगम्बर होता है उसमें 40 आदमियों की ताकत होती है। तो अपनी बेटियों से कहा कि जाओ और उस बाद आदमी को बुला कर ले आओ। तो वो बच्ची आई और मूसा अलैहिस्सलाम को पैगाम दिया कि हमारा बाप है, वो आपको बुलाता है। तो वो आगे लग गई। मूसा अलैहिस्सलाम उनके पीछे पीछे चलने लगे। तो एक बच्ची का जो पिंडली है उससे कपड़ा उठा। तो मूसा अलैहिस्सलाम अल-हया मिनल ईमान, बहुत हयादार थे। तो उन्होंने कहा कि मैं आगे लग जाता हूँ, आप पीछे लग जाएं। जहाँ मोड़ काटना हो, जिधर जाना हो, आप कंकरी फेंकें, मैं उधर चलता जाऊँगा। तो शुएब अलैहिस्सलाम के पास पहुँच गए। तो शुएब अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम से वादा किया कि आप इतनी मुद्दत तक मेरी बकरी चराएँगे और जो बकरियाँ जो हैं बेल बूटे वाली होंगी तो उनमें आपका हिस्सा भी होगा। और जब वादा पूरा हो जाएगा, इतने साल बकरी आप चराएँगे, फिर मैं आपकी बच्ची का रिश्ता जो है आपके साथ वो निकाह कर दूँगा। मूसा अलैहिस्सलाम बकरियाँ चराते तो ज़मीन पर ऐसे बेल बूटे बनाते जाते। उनका ये तसव्वुर होता कि ये बकरियाँ जो हैं इनको देखेंगी और इनका जो रेम है उस पर ये एक बेल बूटे प्रिंट हो जाएंगे और ये जो बच्चे हैं बेल बूटे वाले होंगे। तो उस वक़्त का जो पैदाइश है वो बकरियों की, तो बेल बूटे वाले बच्चे जो है ना वो ज़्यादा हुए थे। तो आजकल के डॉक्टर जो हैं
وہ بھی یہی موقف اپناتے ہیں کہ حاملہ عورت جو ہے اس کو اچھی خوراک دی جائے، اچھے ماحول میں رکھا جائے تو اس کی اولاد جو ہے خوبصورت ہوگی اور ذہین و فتین ہوگی۔ تو یہ فلسفہ موسیٰ علیہ السلام نے کتنے ہزاروں سال پہلے اپنایا تھا۔ ڈاکٹر تو آج کل اس پر پہنچے ہیں۔ تو جب آپ کی شادی ہو گئی، موسیٰ علیہ السلام واپس مصر کی طرف آ رہے تھے تو راستے میں ان کی بیوی جو ہے ان کو حاجت ہوئی بچے کی۔ تو سردی کا موسم تھا، کوئی آبادی نہیں تھی، کوئی آگ نہیں تھی، کوئی چیز نہیں تھی۔ کوہ طور پر موسیٰ علیہ السلام کو آگ نظر آئی۔ آپ کوہ طور پر گئے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت بھی عطا کی اور تورات بھی آپ کو عطا کی۔ تو موسیٰ علیہ السلام جو ہیں نبوت اور تورات لے کر واپس آئے۔ تو دوسرا واقعہ موسیٰ علیہ السلام کا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس یعنی وہ کوہ طور پر 30 دن کے لیے گئے اور اس میں اضافہ ہو گیا، 40 دن تک اللہ تعالیٰ کے پاس رہے اور اپنے بھائی ہارون کو یہ ذمہ داری لگایا گئے کہ یہ جو قوم ہے ان کا خیال رکھنا ہے، ان کی اصلاح کرنی ہے، ان کو صحیح طریقے پر چلانا ہے اور ان کی نگرانی کرنی ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر 40 دن جب گزر گئے تو اللہ تعالیٰ سے ہم کلام بھی ہوئے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے موسیٰ پہلے اس پہاڑ کو دیکھ۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی تجلی جو ہے وہ پہاڑ پر ظاہر کی تو پہاڑ پھٹ گیا اور موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ بے ہوش ہو گئے، اور جب ہوش آیا تو واپس آئے تو وہاں بچھڑے کی پوجا وہ شروع ہو چکی تھی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی سے کہا تو میں تو آپ کو ڈیوٹی لگا کر گیا تھا، آپ کی نگرانی لگا کر گیا تھا، تو یہ کیا ہو گیا ہے؟ تو اس کے آگے موسیٰ علیہ السلام کا ایک اور واقعہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام 70 آدمیوں کا قافلہ لے کر کوہ طور پر گئے۔ وہ آدمی کون تھے؟ مفسرین لکھتے ہیں وہ بچھڑے کی پوجا کرنے والے تھے، یا وہ تھے کہ بچھڑے کی جو پوجا کر رہے تھے ان کو روکنے والے نہیں تھے۔ موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر ان کو لے کر گئے، انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے وعدہ کیا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ آپ سے کلام کرے گا، ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، کانوں سے سنیں گے، آپ پر ایمان لے آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام سے ہم کلام ہوئے تو پھر انہوں نے مطالبہ کر دیا کہ ہم اللہ تعالیٰ آپ کا دیدار کرنا چاہتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ریکویسٹ کی تو اللہ تعالیٰ نے اپنی تجلی بکھیڑی اور وہ لوگ جو ہیں وہ سارے مر گئے، ان کی روحیں پرواز کر گئیں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ ریکویسٹ کی کہ اللہ تعالیٰ اگر آپ نے مارنا ہی تھا تو جب یہ پیچھے کی پوجا کر رہے تھے اس وقت تو مار دیتا، اب میں ان کو ساتھ لے کر آیا ہوں اور تو نے ادھر مار دیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو دوبارہ زندہ کر دیا۔ تو آگے ایک اور واقعہ موسیٰ علیہ السلام کا کہ یعقوب علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل ہے اور وہ 12 قبیلے تھے۔ یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے تو 12 قبیلے تھے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے عصا پھینکا اور 12 چشمے جو ہیں 12 کنویں جو ہیں وہ پھوٹ پڑے اور ان قبیلوں نے ایک ایک کر کے ایک اپنا جو ہے وہ کنواں اس پر اپنا قبضہ جما لیا، وہ اپنے قبضے میں لے لیا۔ تو اس طرح 12 قبیلے جو ہیں ان پانی سے ان چشموں سے وہ مستفید ہوئے۔ تو اس کے آگے واقعہ ہے یہودیوں کا کہ یہودی جو تھے نا اس وقت مچھلیاں جو ہیں ہفتہ کو نکل آتی تھیں تو وہ ان کا شکار کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ ہفتے کے دن آپ نے مچھلیوں کے شکار نہیں کرنا ہے۔ انہوں نے کیا کیا کہ ہفتے کو سائڈ پر وہ ٹوئے بنا لیے، تالاب بنا لیے، تو ہفتے کو ان میں سٹاک کر لیتے، اتوار کو شکار کر لیتے۔ یعنی اصل میں شکار تو ہفتے کا شمار ہوتا ہے نا، کہ جب بیچاریاں وہ مچھلیاں آتی تھیں ہفتے کو تو وہ تالابوں میں ڈال لیتے تھے اور اتوار کو شکار کر لیتے تھے۔ بات تو ایک ہی تھی، وہ ہفتے کا ہی شکار شمار ہوتا تھا۔ تو کچھ لوگ ان میں ایسے تھے کہ جو نہ تو ہفتے کو شکار کرتے تھے
اور نہ ہی وہ اتوار کو سٹاک کر کے شکار کرتے تھے، اور نہ ہی ان شکار کرنے والوں کو روکتے تھے، یعنی ان کا اپنا عمل جو ٹھیک تھا لیکن ان کو تبلیغ نہیں کرتے تھے، ان کو سمجھاتے نہیں تھے، ان کو روکتے نہیں تھے، تو اس لیے وہ لوگ بھی ان میں ہی شامل ہو گئے۔ تو یہ تھا خلاصہ، وما علینا الا البلاغ المبین۔